Assalamu alaikum viewers, welcome back to my channel Top Balochi Doch. Noke saal shumara mubarak baad. Maruchi macharein 2020 se docha. Number 1. Talmale Sanj. Number 2. Zalbulani Diwan. E panchuli wala dochi. Number 3. Irkash Shunzo Sohr wala. Number 4 Banu Karima Pat. Number 5 Pulle Doch. Zalbulani Diwane Watte Jagaya Tanab Ham Kurtkane. Number 6 Chasare Banur. Number 7 Perkan Chilima. Number 8 Banure Ars. Number 9 Lelek Gol. Number 10 Roche Jalwa. روچے جلوائی پٹ ہم باز وش اور شوکے نے نمبر دا آپسر زید نمبر یازدہ بانور ٹاسنی نمبر دوازدہ جیرک کے گیٹ نمبر سینزدہ آب اسیر نمبر چاردہ گریبانی دیوان سرجائے سرا آپسر زیدے ٹک ہم باز وش اور ڈولدار ہیں نمبر پانزدہ ڈاکٹرانی دیوان نمبر شانزدہ تلمل سانچ نمبر ہفدہ پینڈول اے ٹک کے برزہ ہم کانٹلو کہتے ہیں ٹک کے دومی نام آکسفورڈ اسکول نمبر ہجدہ لمبوے کپ نمبر نوزدہ بانک شاری نمبر بیست چھوٹا عیدے گفٹ نمبر 21 بینک گل نمبر 22 سیولے گیٹ نمبر 23 دبئی لیٹ نمبر 24 گدان نمبر 25 آپسریانی دیوان نمبر 26 پولین جوسک نمبر 27 تجابان زید لائک بکنے شیئر بکنے اور سبسکرائب کنک ضرور بھی یاد مبے میں نتوارا شمع پلن چارو کام